शराब पी पी के उसने कुछ गलत कर दिया तो इसका ज़्यादा उसके बच्चे क्यों भुगतेंगे भाई? बड़े होकर ये बाप की नाफरमानी करेंगे क्योंकि इनके बाप ने अपने बाप की नाफरमानी की है। ये क्या फजूल सी लॉजिक है यार। औलाद के भी हुकूक है वालिदैन के ऊपर, क्योंकि इस्लाम दो तरफा बात करता है, एक तरफा नहीं। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल फहद फरहान खान ऑफिशियल। तो आज हम बात करने वाले हैं हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास आए हुए एक बाप के फरियाद के हवाले से। आजकल के दौर में जैसे कि बच्चों को सिखाया जाता है कि बाप कुछ भी कहे, इवन कि अगर शादीशुदा बेटे को अपनी बीवी को तलाक देने का भी कह दे तो वो फ़ौरन दे देना चाहिए। इस्लाम में इसके राइट्स हैं बाप के हवाले से, जबकि ये बात हमें थोड़ी सी इधर उधर करके बता दी गई है और इसीलिए हमारे माशरे में इस पर काफ़ी सारी जाहिलियत का सामना करना पड़ रहा है हमें। तो असल में इस बात की रिसर्च करने के बाद काफ़ी सारे उलमा कराम के वीडियोस वगैरह देख के उनके दलाइल को देखकर आज मैं बात करने लगा हूँ कि इसकी असल हकीकत क्या है। तो एक दिन उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास एक बाप अपने बेटे को उसकी फरियाद लेकर आ गए कि मेरा बेटा नाफरमान है, मेरी बात नहीं मानता, या फिर मेरी जो बहू है, मेरे बेटे की बीवी, वो नाफरमान है, या फिर कुछ ऐसे हालात घर में बन चुके हैं कि मैं अपने बेटे को कह रहा हूँ कि उसको तलाक दे दूँ और मेरा बेटा मेरी बात नहीं मान रहा। यहाँ पे मैं तलाक वाली बात इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि मतलब वो तलाक वाली ज़रूरी नहीं है कि वही वाली बात हो सकती थी। वैसे ही कैजुअल कोई बात हो जहाँ पे बाप बेटे में बहस मुबाहिसा चले और फिर वो काजी के पास जाया करते थे, तो इस तरह वो अपना कोई फरियाद लेके आए थे। लेकिन यहाँ पे मैं डिवोर्स वाली बात इसलिए दोहरा रहा हूँ, यही बात इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि इसके पीछे एक लॉजिक है, वो इसी वीडियो में मैं आपको आगे जाके बताऊँगा। तो वीडियो ज़रूरी पूरी वॉच कीजिएगा ताकि आपको इस मसले की समझ आ सके क्लेरिफिकेशन के साथ। तो जैसे वो बाप फरियाद सुनाने लगा, अब बेटा खामोश है, तो हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जब उनकी बात पूरी सुन ली, उसके बाद जब बेटे को कुछ कहने लगे कि मतलब भाई ये क्या कर रहे हो तुम, बाप की इतनी खिलाफ वर्जी क्यों कर रहे हो, बाप के अहकामात को मान क्यों नहीं रहे, बाप की नाफरमानी क्यों कर रहे हो, वगैरह वगैरह। तो बेटे ने फिर कहा कि अगर आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की इजाज़त है तो मैं कुछ अर्ज़ कर सकता हूँ, अपनी डिफेंस में कुछ बोल सकता हूँ। तो हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उस टाइम पे उस बाप को थोड़ा साइड पे कर दिया कि चले आप रूम से बाहर निकलें, बेटे से मुझे कुछ बात करनी है आपके। तो बेटा उस टाइम पे कुछ ऐसे दलाइल के साथ बात करने लगा कि जिससे वाज़ेह तौर पे ये क्लियर हो गया कि गलती सरासर बाप की तरफ से है। तो जब दलाइल के साथ प्रूव्ड हुआ, और वो दलाइल कुछ ऐसे थे कि जैसे कि बाप के कुछ हुकूक है जो औलाद को देने फ़र्ज़ होते हैं एक बाप पर। तो बेटे ने पहला सवाल किया कि जनाब आला मुझे ये बताएं कि क्या इस्लाम में जैसे कि वालिदैन के औलाद पर हुकूक है, तो इस तरह क्या मेरे अल्लाह ने हमारे लिए औलाद के हुकूक भी वालिदैन के ऊपर रखे हुए हैं या नहीं? तो ऑब्वियसली आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि बिल्कुल ऐसे राइट्स हैं, औलाद के भी हुकूक हैं वालिदैन के ऊपर, क्योंकि इस्लाम दो तरफा बात करता है, एक तरफा नहीं। और इसीलिए तो इस दीन को बरहक कहा गया है, जहाँ पे किसी भी जगह पे नाइंसाफ़ी नहीं हो सकती और ना ही नाइंसाफ़ी के लिए कहा गया है। तो फिर उस बेटे ने अपनी बातें रखी कि देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि अपनी औलाद के लिए बेहतरीन माँ चुनना। जैसे कि आम तौर पे रिश्ता लेने जाते हैं ना कोई, तो सबसे पहले तो जिस लड़की से शादी करने वाले हैं उनमें से आपने ये क्वालिटी ज़रूर देखनी है कि क्या ये मेरे बच्चों के लिए बेहतरीन माँ बन सकती है या नहीं। बेहतरीन नहीं तो एटलीस्ट अच्छी माँ बन सकती है या नहीं। तो एक तो ये बात थी कि उन्होंने मेरी माँ का ही गलत इंतखाब किया, मेरी माँ ने मेरी परवरिश ही अच्छी नहीं की, या फिर वो किसी और कौम से थी या उस कौम से थी जो मतलब निचले दर्जे की थी, या इस तरह कोई बात थी जो कि दलील के साथ साबित हो रही थी कि वाकई बेटे के हक में बात जा रही है। दूसरी बात ये कि बेटे का ऐसा नाम रखना होता है कि नाम का आगे, जैसे कि हम सबको पता है कि काफ़ी असर रहता है इसका औलाद के ऊपर, तो इसीलिए हम कोई स्पेसिफिक नाम रखते हैं औलाद के लिए ताकि वो आने वाली ज़िंदगी में अपने नाम का अच्छा इस्तेमाल कर सके और उसका एक अच्छा असर पड़ सके औलाद पर। तो बेटे ने कुछ ऐसा नाम बताया कि जी ये मेरा नाम है, और इस नाम का मतलब ही कुछ गलत निकलता है। अब उस टाइम पे पता नहीं वो मतलब कोई मकड़ी या इस तरह का कोई मतलब निकलता था कि जैसे मतलब मुसलमानों का नाम ही ना हो। ये बात हो गई। इस तरह की तीसरी दलील भी बच्चे ने दे दी कि ये बात भी है, मतलब मुझे मेरे बचपन में मेरे वालिदैन ने पढ़ाया लिखाया नहीं, दीन इस्लाम की
زیادہ مجھے پریفرنس نہیں دی کہ میں دین اسلام سیکھ سکوں، اس طرح کی کوئی اس نے دلیل دی۔ تو یہ 3-4 باتیں جب اس نے کی تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اچھی طرح سے سمجھ آ گئی تھی کہ واقعی یہاں پہ تو معاملہ ہی الٹا ہے۔ تو اس ٹائم پہ ڈائریکٹلی آپ کہہ سکتے تھے نا اس بیٹے سے کہ نہیں بھائی جو بھی ہو والدین کی بات ماننی ہے آپ نے کسی طرح سے بھی، وہ جیسے بھی ہو جو بھی کر رہے ہو، لیکن اسلام میں ایسا ہے ہی نہیں۔ آج کل بحث مباحثہ کیوں ہو رہی ہے؟ کیونکہ اس بات سے ہمیں واقفیت ہی نہیں ہے کہ بھائی اولاد کے بھی حقوق ہے والدین پر۔ اس کے بعد پھر اس باپ کو اندر بلایا گیا، اس آدمی کو، اور اب باپ کے سامنے بیٹے کو بھی جو گلے شکوے باپ کے تھے بیٹے سے، تو بیٹے کو آبویسلی وہ سمجھایا گیا، اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو بتایا کہ بھائی آپ بھی گزارا کرو، اور والدین کے آپ کے جتنے اوپر حقوق ہیں وہ سب پورے کرنے ہوں گے آپ نے۔ لیکن ساتھ ساتھ پھر جب بیٹے کو رخصت کیا کہ چلو ٹھیک ہے جا سکتے ہو، باپ کو ٹھہرایا گیا کہ آپ ٹھہرو یہاں پہ، ابھی آپ کی کلاس لینی باقی ہے۔ تو باپ کو بھی سمجھایا گیا کہ جو بچے کے تمہارے اوپر حقوق ہے وہ پورے نہیں کیے تو آپ بھی اللہ کی پکڑ میں آؤ گے۔ اس بات سے ہمیں کلیریفیکیشن مل جاتی ہے کہ اسلام میں یک طرفہ بات نہیں ہے، دو طرفہ ہے، والدین کی بھی ہے تو ساتھ میں اولاد کی بھی ہے، والدین کے حقوق کی بات ہے تو اولاد کے حقوق کی بھی بات ہے۔ تو معاشرے میں جتنی زیادہ یک طرفہ باتیں ہم نے سنی ہوئی ہے ان کا ہم پر الٹا اثر ہو چکا ہے، یا پھر ہمارے والدین کو جو ان کے والدین نے صرف یہ والی بات ان کے ذہن میں ڈالی ہوئی ہے کہ والدین کا احترام کرنا چاہیے پھر جیسے بھی ہو، جبکہ یہ نہیں کہا گیا ان کو کہ اولاد کے بھی حقوق ہوتے ہیں والدین پر۔ تو یہی وجہ بنی کہ آج کل جو بچے والدین کے ساتھ لڑ پڑتے ہیں، یہاں تک کہ لڑائیاں جھگڑے عام ہو رہے ہیں گھر پہ۔ جنریشن گیپ ہے ہماری کہ اب 40 سال پہلے ایک باپ کی جو سوچ ہوتی ہے تو 40 سال بعد 2022 میں وہ سوچ کیسے چل پائے گی؟ تو اسی وجہ سے بحث مباحثے چھڑ جاتے ہیں گھر، اور اولاد سمجھتی ہے کہ ہم بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں، جبکہ والدین سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ نہیں ہم بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ واقعہ سنانے کا صرف یہ مقصد تھا کہ والدین کو چاہیے کہ اولاد کو سپیس دے، پرائیویسی دے، اور ان کو اپنے فیصلے جہاں تک ممکن ہو کرنے دے، کیونکہ جہاں تک اللہ نے خود اولاد کو رائٹس دیے ہوئے ہیں، حق دیا ہوا ہے کہ یہ آپ کا حق ہے، پرسنل رائٹ جسے کہا جاتا ہے، تو وہ حق اولاد کو دینا والدین کی ذمہ داری اور فرض ہے۔ ادروائز ایسی ہی جہالت گھر چلتی رہی تو اس طرح والدین کی بھی عزت نہیں رہے گی، اور بعد میں جب یہ اولاد بڑی ہو جائے گی، ان کی شادیاں ہو جائے گی، تو یہی سیم والدین کے ساتھ انہوں نے جو سلوک کیا ہے، کچھ لوگ جو کہتے ہیں نا کہ تم نے جو کیا ہے والدین کے ساتھ کل کو تمہارے ساتھ بھی ایسا ہوگا، تو ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہے۔ مکافات عمل تبھی پاسبل ہے جب آپ کچھ غلط کر جاتے ہیں تو آپ ہی کو بھگتنا پڑتا ہے، آپ کی جگہ کوئی دوسرا انسان کیوں بھگتے گا بھائی؟ ہر انسان اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ہے، نہ کہ اس کے بچے۔ ایک انسان شرابی ہے، شراب پی کے اس نے کچھ غلط کر دیا تو اس کا ازالہ اس کے بچے کیوں بھگتیں گے بھائی؟ اس کے بچوں نے کیا کیا ہوا ہے؟ اب یہ جیسے کہ ایک بیٹے نے کچھ غلط کر دیا ہے اپنے والدین کے ساتھ، چلو ٹھیک ہو گیا، تو اب اگر یہ پہلے سے طے ہے کہ جیسے کہ اگر اس کو کوئی کہے تم نے اپنے والدین کے ساتھ ایسا کیا، تمہارے ساتھ کل کو تمہارے بچے ایسا کریں گے، تو بھائی اس کے بچے تو بھی پیدا بھی نہیں ہوئے ہیں، یا پھر اگر چھوٹے ہیں تو ان کے بچے اگر یہاں پہ غلط کرنے والے ہیں اور یہ پہلے سے ہی آپ کو پتا ہے، تو پھر ان کی زندگی تو بے مقصد ہو گئی نا۔ وہ بچے اگر اچھا بننے کے لیے پیدا ہوئے ہیں وہ کچھ اچھا کریں گے، لیکن آپ نے پہلے سے ان کا مستقبل لکھ ڈالا کہ جیسا ان کے باپ نے کیا تھا یہ بچے اپنے باپ کے ساتھ ایسا کریں گے، تو پھر ان کی نمازوں کا کیا، ان کی عبادتوں کا کیا، ان کی اچھی والی زندگی گزارنے کے تھاٹس کا کیا کہ ہم نے اچھی زندگی گزارنی ہے، کیونکہ ہر انسان چاہتا ہے کہ وہ نیک زندگی گزارے، اپنے جہنم سے بچنے کے لیے جنت جانے کی تیاری کرے۔ لیکن یہاں پہ پہلے سے جب لکھ دیا جاتا ہے، جب انسان طے کر لیتے ہیں بچوں کے مستقبل کو کہ بڑے ہو کر یہ باپ کی نافرمانی کریں گے کیونکہ ان کے باپ نے اپنے باپ کی نافرمانی کی ہے، یہ کیا فضول سی لاجک ہے یار؟ اس بات کو میں آج تک نہیں سمجھ سکا۔ مطلب لاجک کے ساتھ یہ بھی بتایا جاتا ہے ہر معاشرے میں کہ ہر انسان اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ہے، تو جب خود ذمہ دار ہو گیا تو پھر اس کی اولاد کیوں بھگتے، اس کے ہر گناہ کا ازالہ۔ اینیویز چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور اس واقعے کو جتنا زیادہ شیئر کر سکتے ہیں آپ آگے بھی فارورڈ کیجیے گا، تاکہ لوگوں میں اور ہمارے اسپیشلی بزرگوں میں تھوڑی سی اویئرنیس جاگ جائے اور ان کو پتہ چل جائے کہ واقعی ہماری اولادیں ایسے نہیں نہ بحث کرتی ہمارے ساتھ، اصل میں ان چیزوں کے لیے اسلامک رائٹس ہیں جن کا ہم کھلے عام خون کر رہے ہیں کہ ہمارے بچے ہیں، ہماری پراپرٹی ہے، تو ہم کچھ بھی کر دیں گے، کوئی پوچھنے والا ہے نہیں، اوپر کی ذات تو ہے نا۔ اللہ حافظ۔ Please subscribe my channel. Thank you.